اور ہمیشہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جیسے نوجوان بننے کی کوشش کریں جو اپنے وقت میں تمام نوجوانوں سے خوبصورت تھے، تمام نوجوانوں سے خوبصورت مردوں میں جو اس وقت کے مرد تھے، ان مردوں میں، ان نوجوانوں میں وہ سب سے زیادہ خوبصورت تھے، لیکن انہوں نے کبھی بھی اپنی خوبصورتی کو کسی بھی عورت کو نقصان پہنچانے کے لیے استعمال نہیں کیا، کسی بھی عورت کو نقصان پہنچانے کے لیے انہوں نے اپنے حسن کو استعمال نہیں کیا، اپنی جمال، اپنی خوبصورتی کو استعمال نہیں کیا، بلکہ آپ دیکھیں کہ اسی حسن کی وجہ سے، یعنی یہ حسن ہی تھا کہ جس کی وجہ سے حضرت یوسف علیہ السلام کو جیل جانا پڑا، اور علم کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو عزت بخشی، علم کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا بخشی، عزت بخشی. تو لہذا یوسف علیہ السلام جیسا یعنی نوجوان بننے کی کوشش کرنی ہے، تو اس میں ہمارے لیے عبرتیں ہیں. قرآن کہتا ہے نا لقد کان فی قصصہم عبرۃ، سورہ یوسف میں ہی کہ لقد کان فی قصصہم عبرۃ لأولی الالباب، یعنی یہ جو سٹوریز اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں، جو سٹوریز اللہ تعالیٰ نیریٹ کرتے ہیں، تو ان میں عبرتیں ہیں، تو ان میں سے آپ عبرتیں یعنی تلاش کرو.